نواز شریف کی اہلیہ شدید علیل ہو گئیں۔ بیگم کلثوم نواز کو دل کی تکلیف کے باعث اسپتال لے جایا گیا، جہاں انہیں ڈاکٹرز نے وینٹیلیٹر پر منتقل کر دیا۔ کلثوم نواز آئی سی یو میں دل کی تکلیف کے باعث گر کر بے ہوش ہو گئی تھیں۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف مریم نواز کے ہمراہ لاہور سے لندن پہنچے، جہاں انہوں نے اہلیہ کی عیادت کی۔ ڈاکٹرز نے نواز شریف کو کلثوم نواز کی طبیعت سے متعلق بریفنگ دی ہے۔ مریم نواز نے اپنے ٹویٹر پیغام میں بتایا کہ والدہ کو اس وقت دل کا دورہ پڑا جب وہ اپنے والد کے ساتھ فلائٹ میں تھیں۔ مریم نواز نے والدہ کے لیے دعاؤں کی اپیل کی ہے۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق نے اپنے پیغام میں کلثوم نواز کی صحتیابی کی دعا کی اور کہا، بیگم کلثوم نواز نواز شریف خاندان اور مسلم لیگ نون کا قیمتی اثاثہ ہیں۔ تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان نے بیگم کلثوم نواز کی صحت کے لیے دعا کی ہے۔ انہوں نے اپنے ٹویٹر پیغام میں دعا کی کہ خدا کلثوم نواز کو صحت کاملہ عطا کرے۔